آپ کا ارشاد ہے کہ نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں جن سے فائدہ اٹھانے میں اکثر لوگ خسارے میں رہتے ہیں، یعنی کما حقو ان سے فائدہ نہیں اٹھاتے. وہ کیا ہیں؟ فرمایا الصحت والفراغ. ان میں سے پہلی نعمت ہے تندرستی اور دوسری نعمت ہے خالی وقت. آدمی اگر تندرست ہے تو بہت سے کام کر سکتا ہے، تندرست ہے نماز پڑھ سکتا ہے، مسجد میں جا کے پڑھ سکتا ہے، پیر اولا کا اہتمام کر سکتا ہے. دیر ایک تو یہ بات آپ نے فرمائی کہ الصحہ، یہ چیز فرمائی والفراغ. آپ کو آج خالی وقت مل رہا ہے، کوئی مشغلہ نہیں ہے، اس خالی وقت کو آپ بھر لیجیے، خیر سے بھر لیجیے.